ملک شام کی پہلی جنگ ہوئی ہے عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ 8000 کا لشکر تھا صدیقی دور میں پہلی جنگ ہوئی ہے 100,000 رومیوں کا لشکر اور یہ صحابہ 8000 اور رومیوں کا حملہ اچانک تھا صحابہ سنبھلنے نہیں پائے وہ گھیرے میں آ گئے 100,000 نے 8000 کو گھیرے میں لے لیا جب کوئی لشکر گھیرے میں آ جاتا ہے تو اس کی ہلاکت 100% ہو جاتی گھیرے میں جب کوئی لشکر آ جائے اس کے بچنے کی کوئی شکل نہیں ہے 8000 کو 100,000 نے گھیرے میں لیا تو اس میں ایک صحابی ہیں بہت بڑے ان کا نام ہے واثلہ بن اسقع رضی اللہ عنہ وہ فرماتے ہیں کیسی خوف کی گھاٹی آئی اور ایسا ہولناک منظر بنا کہ ہمیں شعر و شاعری بھول گئی عرب کی عادت تھی جنگ میں بے خوف ہوتے تھے اور شعر کہتے تھے سامنے موت کا رقص ہے اور وہ شعر پڑھتے تھے الموت احلى عندنا من العسل نحن بنو طبت اصحاب الجمل نحن بنو الموت اذ الموت نزل یہ اشعار ہیں بنو طبہ عرب قبیلہ وہ جنگ میں کہہ رہے ہیں موت تو ہمیں شہد سے زیادہ محبوب ہے ہمیں تو موت سے ڈراتے ہو کربلا کے میدان میں شمر نے کہا ہم تم سب کو ذبح کر دیں گے تو حضرت حسین نے مسکرا کے فرمایا اب الموت تو خوفوں مجھے موت سے ڈراتے ہو موت تو میرے رب سے ملاقات کا نام ہے مجھے موت سے ڈراتے ہو تو عرب کی عادت تھی شعر پڑھتے تھے انا الذی سمتنی امی حیدرا کلیس غابات کریہ المنظرا وفیہمی بالصاعقین للسندرا یہ حضرت علی کے اشعار ہیں جب وہ جنگ خیبر میں لڑ رہے تھے تو یہ اشعار پڑھ رہے تھے یا حبذا الجنۃ واقترابها طیبۃ وبارد شرابها فالروم روم قد دنا عذابها علی الا قیتها ضرابها یہ حضرت جعفر بن ابی طالب کے اشعار ہیں جو وہ جنگ موتا میں لڑ رہے تھے اور شہید ہوئے ہیں اقسمت یا نفس لتنزلن کارحتا او لتتابعن یہ عبداللہ بن رواحہ کے اشعار ہیں جنگ موتا میں جب وہ شہید ہو رہے تھے یعنی بے خوف ہوتے تھے لیکن ایسا خوف تاری ہوا کہ حضرت واصلہ فرماتے ہیں ہمیں شعر و شاعری بھول گئی اور تمام 8000 کی زبان پر ایک لفظ آیا یا رب محمد انصر امت اے رب محمد امت محمد کی مدد فر جب راضی تھا تو دو بول ہی کافی تھے 30,00,000 آدمی بیت اللہ کا پردہ پکڑ کے روتے ہیں 29 کی رات کو امام کعبہ ایک گھنٹہ دعا کرا رو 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 حلقان ہوتا ہے پیچھے 30,00,000 آدمی آمین کہتے ہوئے رو رو حلقان آسمان کے دروازے نہیں کھل رہے آسمان کے دروازے نہیں کھل رہے اللہ کو تو ایک پکارے تو عرش میں ہلچل ہو جاتے آسمان کے دروازے کھڑ کھڑانے لگتے ابو مالکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈاکو نے پکڑا اور قتل کرنے لگا انہوں نے کہا یا ارحم الراحم اس نے تلوار اٹھائی کہا یا ارحم الراحمین وہ وار کرنے لگا کہا یا ارحم الراحمین تو ایک دم ایک گھوڑ سوار سامنے آیا اور اس نے نیزہ مارا اور ڈاکو نیچے گرا اس کے جسم کو آگ لگ گئی وہ جل کے راکھ ہو گیا تو ابو مالکہ نے پوچھا کون ہو کہ میں چوتھے آسمان کا فرشتہ ہوں جب تم نے پہلی دفعہ کہا یا ارحم الراحم تو ساتوں آسمان کے فرشت پہ دروازے بجنے لگے کھڑکھڑانے سارے دروازے کھڑکھڑانے لگے کسی شناسا کی آواز ہے ساری رات ننگے ناچ دیکھے نسل تاجر سود پہ ہوں اولاد ماں باپ کی نافرمان ہوں راتوں کو شراب و زنا ہو بازاروں میں تجارت کے نام پر جوا اور سود اور سٹا ہو
حکومت کے نام پر فرعونیت ہو اور افسر شاہی کے نام پر خیانت اور بددیانتی ہو، کون سے اللہ کو منائے؟ کہ جب تم نے دوسری دفعہ کہا یا ارحم الراحمین تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کون ہے میرے بندے کی مدد کو تیار، تو میں نے کہا یا اللہ میں تیار ہوں. جب تم نے تیسری دفعہ کہا یا ارحم الراحمین تو میں تیرے سامنے تھا.